نبوت زندہ باد، ہم ختم نبوت پر یوں پہرا لگائیں گے، یوں پہرا لگائیں گے، قانون نبوت پر، قانون نبوت پر گربار لٹائیں گے، گربار لٹائیں گے، ختم نبوت زندہ باد، ناموں سے رسالت گی پہچان ہے مسلم کی، ناموں سے رسالت گی پہچان ہے مسلم کی، تو رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں، اللہ